बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रहमान खान और आपको AR खान ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, क्या दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत भी फ्रॉड है? क्या चौकीदार चोर है? क्या बिहार के इलेक्शन चोरी हो चुके हैं? मोदी और इलेक्शन कमीशन का गठजोड़ क्या मुर्दों को भी वोट डालने का हक दिलवा सकेगा? भारत में अपोजिशन जमातें क्यों एहतजाज कर रही हैं? क्यों सियासी रहनुमाओं को हिस्ब इख्तिलाफ से ताल्लुक रखने वाली लीडरशिप को गिरफ्तार किया जा रहा है? और जनरल आसिम मुनीर के दौरे अमेरिका के दौरान क्या ट्रंप एक मर्तबा फिर उनसे मुलाकात करेंगे? आज के इस वीलॉग में इन चंद बुनियादी नुकात पर हम बात करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आज भारत में ऑपोजिशन रहनुमाओं की जानिब से एहतजाज किया गया, पार्लियामेंट से एक मार्च किया गया इलेक्शन कमीशन की जानिब, और इस मार्च का बुनियादी मकसद इंतखाबी फहरिस्तों में जो जालसाजी की गई है उसको एक्सपोज करना था। अब जब यह एहतजाज किया गया तो इस एहतजाज के दौरान तमाम ऑपोजिशन रहनुमाओं को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। इन रहनुमाओं में राहुल गांधी थे, प्रियंका गांधी थी, दीगर सियासी जमातों के रहनुमा थे। और इसकी बुनियादी वजह यह है कि भारत में इस वक्त वोट चोरी की बात की जा रही है, इलेक्शन चोरी करने की बात की जा रही है। इस एहतजाज का एक एपिसोड मैंने आपको बता दिया। अब मैं इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड आपके साथ शेयर करता हूं कि एक्चुअल में हुआ क्या है। दुनिया भर में भारत की जमहूरियत को एक सबसे बड़ी जमहूरियत साइज के एतबार से करार दिया जाता है, और भारत इस बात पर बहुत फख्र महसूस करता है कि वह दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत है। अब ये जो दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत है, ये दुनिया की सबसे बड़ी फ्रॉड जमहूरियत कैसे साबित हो रही है, ये अब हमें भारत के खुद रहनुमा और अपोजिशन जमातें बता रही हैं। हुआ कुछ यूं है कि बिहार के अंदर रियासती इंतखाबात हो रहे। इन इंतखाबात से पहले वोटर लिस्टें अबूरी तौर पर जारी की गई। जब वो जारी की गई फहरिस्तें तो उनमें पता ही चला कि बहुत सारे जाली वोट दर्ज हैं। और जाली वोट किस तरीके से दर्ज हैं, यानी कि मुर्दों को वोट डालने का हक दे दिया, जो लोग फौत हो चुके हैं वो वोटर लिस्टों में मौजूद हैं। बहुत सारे लोगों का नाम एक मर्तबा नहीं, तीन तीन चार चार मर्तबा, जिसको हम डबल वोट या ट्रिपल वोट कहते हैं, वो इंदराज मौजूद है। बहुत सारे पते गलत लिखे हुए हैं। बहुत सारे वोटर्स के आगे जो तस्वीरें शाया की गई हैं वो रीडेबल नहीं है, वो गलत तस्वीरें हैं, यानी किसी की तस्वीर किसी के नाम के आगे लगा दी। बहुत सारे एड्रेस जो घरों के पते हैं वो गलत लिखे गए हैं। अब बिहार में नवंबर में इंतखाबात होने हैं, और इन इंतखाबात से पहले जो अबूरी फहरिस्त जारी की गई उसमें तकरीबन 65 लाख वोटर्स को खारिज किया गया है। अब ये जो 65 लाख वोट खारिज हुए हैं, इनमें एक बड़ी तादाद मुसलमान वोटर्स की है, और टारगेट करके बाकायदा तौर पर बिहार के 4 बड़े अहम तरीन इजला जहां पर मुसलमान वोटर्स की तादाद सबसे ज्यादा है उन्हें टारगेट किया गया और मुसलमान वोटर्स को निकाल दिया गया। यानी माइनॉरिटीज को टारगेट कर दिया, फौतशुदा लोगों के वोट डाल दिए, डबल वोट ट्रिपल वोट डाल दिए, एड्रेस गलत लिख दिया, और एक बड़ी आबादी का नाम ही दर्ज नहीं है वोटर लिस्ट में। तो ये बहुत बड़ा एक घपला, एक स्कैंडल आया। अब इस वक्त प्रैक्टिकल बात की जाए तो वोटर लिस्ट जब पहली शाया हो रही थी तो उस वक्त जो रजिस्टर्ड वोटर्स थे वो बिहार में तकरीबन 7 करोड़ 89 लाख यानी 90 लाख आप कह सकते हैं कि वोटर्स का इंदराज था। और जब ये 65 लाख वोट खारिज हुए तो ये 7 करोड़ 24 लाख के करीब ये वोटर्स बनते हैं जो इन फहरिस्तों में मौजूद हैं। अब ये जब चीजें या डेटा सामने आया तो ऑपोजिशन की जानिब से वोट चोरी का इल्जाम लगाया गया। ऑपोजिशन की जानिब से इलेक्शन कमीशन और मोदी के गठजोड़ को एक्सपोज किया गया। अमूमी तौर पर भारत में जब भी इंतखाबात का माहौल होता है तो पाक भारत जंग ये सबसे आइडियल कार्ड होता है इलेक्शंस को जीतने के लिए। इंडिया में एक जंग का माहौल पैदा कर दो, एक दुश्मन का खौफ पैदा कर दो, और बीजेपी बड़े आराम से एक बड़ी वाज़े मेजॉरिटी के साथ इलेक्शन जीत जाती थी। और उसके लिए उन्हें कभी
آپریشن سندور، کبھی پہلگام، کبھی ابھینندن کا ایپیسوڈ، اور اس قسم کے آپریشنز بھارت کے اندر کنڈکٹ ہوتے تھے پاکستان کی دشمنی میں، اور وہ پاکستان کی نفرت اور دشمنی کو اپنی الیکٹورل پالیٹکس کا ایک سب سے بڑا ایک مین آبجیکٹو بنا کر وہ پیش کرتے تھے۔ اب اس مرتبہ ذرا ایپیسوڈ فرق ہو گیا، مودی نے سیم کارڈ کھیلا بہار کے الیکشن سے پہلے، پہلگام کا ایک فالس فلیگ آپریشن کیا، اس آپریشن کی آڑ میں آپریشن سندور شروع کیا، اس سندور کی آڑ میں مودی صاحب کو شکست ہو گئی۔ ایک تو رافیل طیارے گر گئے اور ٹرمپ کو ثالثی کروانی پڑ گئی، مودی صاحب سے وکٹری سٹینڈ چھن گیا، اس کے بعد امریکہ کے اور بھارت کے تعلقات خراب ہو گئے، ٹیرف لگ گیا، اکنامک کرائسس پیدا ہو گیا، تو مودی ایکسٹرنلی آئسولیشن کا شکار ہو گیا، پوری دنیا میں انڈیا کا نیریٹو کسی نے قبول نہیں کیا۔ تو مودی صاحب تاریخ کے سب سے ان پاپولر ٹائم پر الیکشن میں جا رہے ہیں، تو اس الیکشن کو اب وہ پاک بھارت جنگ کے تناظر میں تو جیت نہیں سکتے، تو اب باقاعدہ طور پر ایک آرگنائز دھاندلی کا ایک ماحول تیار کیا گیا کہ کسی طریقے سے الیکشن کو چوری کر لو، چھین لو۔ اس سے پہلے بھی راہل گاندھی نے 2 دن پہلے ایک پریس کانفرنس کی اور اس میں انہوں نے دعویٰ کیا کہ کرناٹک میں 1 لاکھ جعلی ووٹوں کا اندراج ہوا اور یہ ووٹر خارج کرنا بڑا ضروری ہے۔ تو یہ راہل گاندھی صاحب کی سٹیٹمنٹس تھیں۔ اب یہاں پر ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے، ایک طرف پاکستان کا آرمی چیف فیلڈ مارشل وہ جا رہا ہے واشنگٹن دورے پہ، اور فوراً ہی ساتھ ہی بھارت کے اندر یہ گرفتاریاں شروع ہو گئی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو اپوزیشن ہے وہ بار بار سوال اٹھا رہی ہے، اور کانگریس کی لیڈرشپ بالخصوص وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب پہلے بتائیں یہ رافیل طیارے گرے یا نہیں گرے، کتنی تعداد میں گرے۔ ٹرمپ کیوں بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ اس نے یہ ثالثی کروائی اور یہ جنگ بند کروائی اور بھارت جو ہے اس کو شکست ہو گئی ہے؟ بہت سارے سوالات اٹھا رہے ہیں، ان سوالوں کا مودی سرکار کے پاس اب کوئی جواب نہیں ہے، وہ انڈیا کی اپوزیشن کو سیٹسفائی نہیں کر پا رہے، اور جب سیٹسفیکشن کا لیول نہیں ہے تو پھر طاقت کو استعمال کیا جا رہا ہے کہ ان کو ڈرا کر، دھمکا کر، مار کر ان کو چپ کراؤ اور ان سے الیکشن کو چھیننے کی کوشش کرو۔ تو ایک تو بھارت کے اندر ایکسٹرنل چیلنج ہے کہ امریکہ سے اس کے تعلقات بگڑ گئے، پاکستان سے پھینٹی لگ گئی، ڈپلومیٹک آئسولیشن کا شکار ہو گیا، اب اکنامک سینکشنز لگنے جا رہی ہیں ٹیرف کے بعد، اور دوسری طرف انٹرنلی پولیٹیکلی اپوزیشن سٹرونگ ہو گئی، اپوزیشن کو بہت سارے ایشوز مل گئے، ان کی سیاست زندہ ہوگی، اور مودی کہ جو فالس فلیگ آپریشن تھے اس کے گلے میں پڑ گئے۔ تو اس پورے کرائسس میں اس وقت بی جے پی کی سرکار وہ پھنس گئی ہے۔ اب کیا وہ اس کرائسس سے نکل پائیں گے؟ کیا یہ گٹھ جوڑ کامیاب ہوگا؟ کیا واقعی بہار کا الیکشن اتنے آرام سے مودی سرکار چھین کے لے جائے گی؟ 7 کروڑ ووٹرز کے حق کے رائے دہی کا سوال ہے۔ 1 مین 1 ووٹ کی بات آج راہل گاندھی نے کی، اور انہوں نے کہا کہ ہماری لڑائی کانسٹیٹیوشن کی لڑائی ہے اور اس کے لیے ہم فائٹ کریں۔ بہرحال ایک بہت بڑا کم بیک ہمیں دکھائی دے رہا ہے۔ تیسرا الیکشن ہے جو بی جے پی مستقل طور پر گورنمنٹ میں آئی ہے، بھارت کی تاریخ کے سب سے طویل ترین پرائم منسٹر کے طور پر مودی سامنے آ رہے ہیں۔ ایک طرف تو یہ انٹرنل کرائسس ہے، دوسری طرف ہم کچھ اوچھے ہتھ کنڈے بھی دیکھ رہے ہیں۔ مطلب آج کی ہی ڈیٹ میں ایک طرف تو مودی سرکاریں کہتی ہے کہ جناب یہ جو کانگریس ہے یہ پاکستان کی بی ٹیم ہے، یہ پاکستان کے سوالات یہ پوچھتے ہیں، یعنی پاکستان کا رول انڈیا کے اندر کانگریس پورا کر رہی ہے۔ اور دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے جو سفارتکار ہیں ان کو کہا گیا آپ گھر خالی کر دیں، ان کو ہراساں کیا جا رہا ہے، پاکستان کے سفارت خانے کا پانی بند کر دیا، اخبارات بند کر دیے، اور ایک طرح سے انڈیا میں بھی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اور ایک ایکسٹریم پوزیشن لی جا رہی ہے۔ دوسری طرف ہم ایک اور کرائسس یہ دیکھ رہے ہیں کہ آج جو انڈیا نے رسپانس دی ہے عاصم منیر کی تقریر کے اوپر، ایک تو انہوں نے کہا جی ہمیں بڑا افسوس ہے کہ دوست سرزمین پر دشمن نے جو تقریر کی بھارت کے خلاف اس پہ ہم احتجاج کرتے ہیں، اور دوسرا انہوں نے کہا جی ہم نیوکلیر بلیک میلنگ میں بالکل نہیں آئیں گے، ہم بالکل پاکستان کی دھمکیوں میں ہم نہیں آئیں گے۔ اور تیسری جو بڑی امپورٹنٹ چیز ہے وہ انڈین آرمی چیف کی ایک تقریر ہے جو 4 اگست کو کی گئی ہے۔ اس تقریر کو کل اپلوڈ کیا گیا، اور اس تقریر کی 3 بڑی امپورٹنٹ باتیں۔ ایک تو انہوں نے